حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے، انسان ہر وقت میرا مال پکارتا ہے، حالانکہ اس کا حصہ صرف تین چیزیں ہیں، ایک جو وہ کھا کر ہضم کر لیتا ہے، دو جو وہ پہن کر پرانا کر دیتا ہے، اور تین جو وہ کسی کو دے کر اپنا ذخیرہ آخرت بنا لیتا ہے۔ محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔